لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعین محترم, آج جو موضوع زیر بحث ہے وہ ہے تراویح. ہم تو تراویح نہیں پڑھتے, ہم شیعان حیدر کرار تراویح نہیں پڑھتے, لیکن جو احباب تراویح پڑھتے ہیں, ہمارے مسلمان بھائی جو تراویح پڑھتے ہیں, دو ویڈیوز میرے مد نظر گزری. ایک ویڈیو دیکھتے ہی ایک دفعہ میں خود اشکوار ہو گیا. وہ اس طرح سے ہے کہ جب والدین کے عنوان سے جملہ آتا ہے, تلاوت کی جاتی ہے, تو جو پیش نماز ہے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. ایسے آنسو کے بمشکل وہ اپنے آپ پر قابو پاتا ہے. کیا وقضا ربک الا تعبدوا الا ایہ, تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں کی جا سکتی. وبالوالدین احسانا, اور اپنے والدین سے حسن سلوک کرو. کیسا حسن سلوک؟ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف, اور جب تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائیں ایک ماں یا ایک باپ یا دونوں, تو انہیں اف تک نہ کہو. ہم پتہ نہیں کیا کیا نہیں کرتے. تو وہ جب یہ والدین کے عنوان سے تلاوت کر رہے ہوتے ہیں تو ان کی آنکھوں سے اشک جاری ہوتے ہیں, بمشکل اپنے آپ پر قابو پاتے ہیں. یقین کیجئے بہت پسند کیا, دل میں اتر گئی بات. قرآن مجید کی ایسی تلاوت دل میں اتری. بے شک وہ جس مسلک سے ہیں, جو مرضی ہے کر رہے ہیں, لیکن ہمیں اس سے غرض نہیں, لیکن جو انہوں نے تلاوت کی, ہم داد تحسین دیے بغیر نہ رہ سکے. دل سے, دل سے. اور پھر والدین کے عنوان سے ایسے ایسے لوگ جو خود بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں, اور جب ان کے سامنے والدین کا تذکرہ آتا ہے تو وہ احساس کرتے ہیں کہ والدین کتنی بڑی نعمت ہیں. خداوند منان نے جہاں جہاں اپنی عبادت کا تذکرہ کیا ہے کہ میرے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا قرآن مجید میں, وہاں وہاں والدین کے عنوان سے کہا کہ والدین سے اس نے سلوک کرنا, انہیں اف تک نہ کہنا, ان کے بارے میں کیسی دعا کرنا. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, پروردگار ان پر اس طرح سے رحم فرمانا جیسے بچپن میں انہوں نے مجھ پر رحم فرمایا. کیسا رحم! انسان اپنی غلاظت اپنے سے دور نہیں کر سکتا تھا, انسان اپنے اوپر سے مکھی اڑانے کی سکت نہیں رکھتا تھا. یہی والدین انہوں نے اس قابل کیا کہ آج میں مضبوط جوان ہوں, آج میں سب کچھ, اچھی پرفیوم, اچھے کپڑے, نہا دھو کے صحیح ٹہل کے چلتا ہوں, اکڑ کے چلتا ہوں. ان کے سامنے اف تو کیا, پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیتا ہوں. نہیں, ہم نے والدین کا احترام کرنا ہے. اور ایک دوسری ویڈیو جسے دیکھ کر ہنسی نکل جاتی ہے, نماز نہیں یہ مذاق لگتا ہے, اور اکثر و بیشتر جگہوں پر ایسا ہی ہوتا ہے. کہیں لڑائیاں ہوتی ہیں, کہیں پر شرارتیں ہوتی ہیں, کہیں پر اتنی سپیڈ ہوتی ہے پیش نماز کی کہ دیکھ کر سوائے ہنسی کے اور کوئی چیز ذہن میں آتی. اس سے بہتر ہے کہ الگ ہو کر دو رکعت نماز پڑھ لیجئے, اس سے بہتر ہے کہ الگ ہو کر کے تلاوت کلام مجید کر لیجئے, لیکن یوں مذاق نہ کیجیے. آئیے پہلی ویڈیو بھی دیکھیے اور دوسری ویڈیو بھی دیکھیے, اور چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے تاکہ میرا اور آپ کا یہ ساتھ جاری رہے. لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا إما يبلغن إما يبلغن عندك الكبر
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. جي جناب، دوسری ویڈیو دیکھیے. الله اكبر الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. كان عندك يا اخي سنه بلا شرطه بلا شرطه بلا شرطه بلا شرطه بلا شرطه بلا شرطه بلا جی سامعین محترم، آپ نے دونوں ویڈیوز دیکھی، کون سی ویڈیو آپ کو پسند آئی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجئے تاکہ میری بھی حوصلہ افزائی ہو، میں آپ کے لیے ایسی ویڈیوز بناتا رہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.